أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم ہر آفت سے نجات پانے کے لیے اس دعا کی تلاوت کریں۔ یا علام الغیوب یا غفار الذنوب یا ستار العیوب یا کاشف الکروب یا مقلب القلوب یا طبیب القلوب یا منور القلوب یا انیس القلوب یا مفرج الهموم یا منفس الغموم اللهم صل على محمد وآل محمد۔